بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پیارے دوستو السلام علیکم۔ میں استاد غلام رسول۔ آج کا موضوع ہے بکریاں پالنے سے کتنا منافع ہوتا ہے، یہ موضوع ہے۔ اور ویڈیو شروع کرتا ہوں اس سے پہلے جو نئے دوست ہیں وہ چینل کو سبسکرائب کر لیں اور لائک کا بٹن بھی دبائیں۔ پیارے دوستو، یہ جو بکریاں پالنا ہے اس میں بہت منافع ہے اور اس کے علاوہ برکت بھی بہت ہے۔ اگر ایک تو ان میں منافع اس کچھ حساب سے ہوتا ہے کہ آپ بکری لے لیں اور 1 سال بعد آپ حساب کر لیں تو انشاءاللہ تعالی آپ کو جو ہے جتنی قیمت کی بکری ہوگی سال بعد آپ کے پاس ڈبل اماؤنٹ ہو جائے گی۔ ایک تو اس طریقہ کار سے بندہ بکریاں پالے تو میں سمجھتا ہوں انسان کو کافی اماؤنٹ ملتی ہے اور انسان کا بہترین گھریلو سسٹم چل پڑتا ہے۔ اور نمبر 2 یہ ہے کہ بکریاں جو ہیں یہ جب بندہ پالتا ہے تو گھر میں رحمت آتی ہے، برکت آتی ہے۔ چونکہ آپ سمجھتے ہوں گے کہ یہ جو بکریاں پالنے والا کاروبار ہے تقریباً تو جتنے ہی نبی پاک آئے ہیں تمام نے یہ بزنس کیا ہے، اور ہمارا جو پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں انہوں نے اپنی زندگی کا پہلا بزنس میرے نالج کے مطابق انہوں نے بکری پالنے کا کیا۔ تو اسی لیے یہ شریعت میں آپ کسی علماء کے ساتھ رابطہ کریں تو بھی آپ کو یہ پتہ چل جائے گا کہ اگر انسان کا کوئی کاروبار منافع کی طرف نہیں جاتا اور انسان خسارے کی طرف جا رہا ہے، برکت نہیں آتی، تو وہ گھر میں 2-3 بکریاں پال لے تو پھر اس کے گھر میں انشاءاللہ تعالی برکت بھی آئے گی اور کوئی ایسی ویسی جنات نحوست وغیرہ کوئی نہیں آئے گی۔ اور جب جانور بکریاں کھڑی ہوتی ہیں تو وہاں بالکل فرشتے آتے جاتے رہتے ہیں ان کے ہاں، اور جہاں فرشتے آتے ہیں اور یہ مال خود بھی بہت پاک چیز ہے تو وہاں کوئی غلط چیز نہیں آ سکتی اور برکتیں بھی آتی ہیں۔ تو پیارے دوستو، آپ کوئی بھی سب سے پہلے تو یہ ہے کہ اگر بزنس کرنا چاہتے ہیں تو بے شک کریں، لیکن میرا آپ سے یہ مشورہ ہے کہ آپ 2-4 بکریاں ضرور رکھ لیں تاکہ آپ کے کام میں برکت ہو جائے۔ اور اگر آپ ٹوٹل بھی بکری فارم بنانا چاہتے ہیں تو جی بسم اللہ کریں، انشاءاللہ تعالی اللہ پاک آپ کو منافع دے گا۔ اور یہ بکری والا جو کاروبار ہے اس میں جو خسارہ یا ایسی ویسی بات بہت مشکل ہے۔ انشاءاللہ تعالی اس میں اللہ تعالی بندے کو اچھی خاصی روزی روٹی ملتی ہے اور وہ ہی ایک حلال مال سے۔ اور دوسرا جو مطلب آپ جب شیڈ بنائیں تو ایک اس چیز کا دھیان ضروری دیں کہ جہاں آپ شیڈ بنا رہے ہیں وہاں پر بھونسے وغیرہ جو بکریوں کی خوراک ہے وہ بآسانی طریقے مل سکتی ہے، اور اگر وہ آپ کو ملتی ہے وہاں تو وہاں بنا لیں۔ اگر آپ کو جہاں شیڈ کھڑا کرنا چاہتے ہیں وہاں بھونسے آسانی سے نہیں مل پاتے تو پھر میں سمجھتا ہوں آپ کو یہ چاہیے کہ آپ وہاں شیڈ کھڑا کریں جہاں پر آپ کو یہ بھونسے بکریوں والے آرام سے سستے داموں میں مل جائیں۔ آپ وہاں جا کر کوئی کرائے میں جگہ بھی لے سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ آپ قیمت سے بھی 1 ایکڑ خرید کر اپنا مال رکھ سکتے ہیں، اور آپ کو بھونسا جب آدھے داموں میں ملے گا تو یقیناً پھر منافع بھی زیادہ ہوگا۔ اور باقی رہا مسئلہ نسلوں کے بارے میں، آپ نسل آپ کی مرضی ہے، کوئی بھی رکھنا چاہیں تو میرے خیال میں ہر جگہ پر چلتی ہے، لیکن یہ ضرور ہے کہ کچھ نہ کچھ علاقے کی بریڈ ہوتی ہے، جیسا کہ یہ خاص کر راجن پور ہے، اس کا یہ ہوتا ہے کہ یہ نفیس بکری ہوتی ہے، اس کا جلد وائٹ ہوتا ہے اور اس لیے یہ بہت ہی نفیس ہوتی ہے۔ تو آپ اس کا صحیح طریقہ یہ ہے کہ آپ بکریاں اپنے علاقے سے لے لیں اور بریڈر راجن پور کا لے لیں، اور بریڈر آپ کا جو ہو کم از کم 100% نہ ہو تو 90% ضروری ہونا چاہیے، VIP بریڈر ہونا چاہیے۔ پھر انشاءاللہ تعالی آپ کی وہاں کی بریڈ اپنے علاقے میں وہی بریڈ ہو جائے گی جو آپ کی شوق بھی پوری ہو جائے گی، ادھر آپ کی جو
پہلی ایک اماؤنٹ لگے گی وہ بھی کم لگے گی، چونکہ آپ کے ہر ایریے کی جو بکریاں ہیں وہ سستی ہوتی ہیں، اور راجن پور کی بالخصوص یہ جو بکری آپ دیکھ رہے ہیں یہ بہت مہنگی ہوتی ہے، تو پھر آپ یہ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ بھی کوئی نسل بیتل، مکھی چینی، وانٹوال کوئی بھی رکھنا چاہتے ہیں تو بریڈر بیچ میں استعمال وہی کریں، لیکن بکریاں اپنے ایریے کی لے لیں۔ تو پیارے دوستو، یہ چند ضروری باتیں تھیں جو دوستوں کو بتانی تھی، چونکہ بعد میں کافی دوست کہتے ہیں کہ ہم نے شیڈ بنایا، بعد یہاں بھونسے بہت مہنگے ملتے ہیں، تو اس لیے نا جی آپ پہلے جب دیکھ لیں گے تو آپ کو مسئلہ مسائل نہیں آئے گا۔ صحیح ہے جی، اللہ پاک خیر کرے۔ میں چاہتا ہوں کہ جو بھی میرے ہاں چھوٹا موٹا علم ہے میں دوستوں تک شفٹ کروں، تاکہ کسی کا فائدہ ہو گیا تو میرا مسئلہ بھی یقیناً یہی حل ہو جائے گا، چونکہ میرا بھی مقصد یہی ہے کہ لوگوں کے کام آ جاؤ، بس جی یہ اتنا ہی کافی ہے، اور آگے آپ سوچ سمجھ کر آپ خود اچھی طرح کر سکتے ہیں۔ تو پیارے دوستو، آج کے لیے اتنا ہی۔ اب میں اجازت چاہتا ہوں، اگلی ویڈیو تک زندگی وفا کی تو ضرور حاضر ہوں گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔